ते मेरा इश्क आखदा मेरी मोहब्बत आखदी अम्मी पाक अपनी मोहब्बत च आखदी होणगी जिदा तर्जमा मैं करां ते इहो बणदा है सदा वसदा रवे तेरा رسول اللہ بولنا یا رسول اللہ صدا وسدا روے تیرا دوارا یا رسول اللہ جتھے ہوندے کرو جتھے ہوندے غریباں دا گزارا ملاں نوں مان تل رہ کے تے نالے ہیں ریالاں تے تے سنیاں نوں صرف تیرا سہارا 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 تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم معصومیت احسان مانتا ہے زمانہ حسین کا احسان مانتا ہے زمانہ احسان مانتا ہے زمانہ حسین کا گایا ترانہ حسین کا جس کے قصیدے آئے تطہیر میں پڑے سبحان اللہ سبحان اللہ ایسا بنایا رب نے گھرانہ حسین کا ایسا بنایا رب نے گھرانا حسین کا تڑپا ہے جس کی ذریب سے ہر دار کا یزید حسینیہ تڑپا ہے جس کی ذریب سے ہر دار کا یزید ایسا بنایا رب نے نشانہ حسین کا ایسا بنایا رب نے نشانہ حسین سنی ہوئی اس لیے سارے ناسمی ہاں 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 ہاں
سنی ہوں اس لیے شبیر پر فدا پایا ہے عشق میں نے یگانا حسین کا پایا ہے عشق میں نے یگانا اب بھی سخی کے ہاتھ کی دوم چار سو سبحان اللہ بے شک اب بھی سخی کے ہاتھ کی تھومے چار سو صدیوں سے پک رہا ہے خزانہ حسین کا صدیوں سے پک رہا ہے خزانہ حسین کا صدیوں سے پٹ رہا خزانہ حسین آصف بقائے دین ہے کربل کی داستان روزانہ حسین کا حور و ملک نے گایا ترانہ میرے بادشاہ حسین میرے بادشاہ میرے بادشاہ حسینیا زندہ باد حسین زی وقار بڑی محبتوں بری گفتگو آپ نے سنی تشریف رکھے بڑی محبتوں بری گفتگو سنی آج کا یہ ہمارا چھٹا پروگرام جو الحمدللہ حسن اختتام کی طرف آج کا موضوع اسی نیت سے تھا کہ کریم آقا علیہ السلام کی رضا نصیب ہو اور آپ کی نسبتوں کا بیان اسی لیے ہو رہا ہے کہ ہم ہر نسبت کا ادب کرتے ہیں